السلام علیکم، میں محمد ہوں، آپ دیکھو یوٹیوب چینل تو آج کا بہت اچھا بھی لوگوں کو نظارہ، یہ دیکھے یہ میرا بیٹا کھیل رہا ہے، محمد محمد، محمد پیارا، محمد محمد احمد تو تا پڑے تھے بہت میں کھیلو نا، اٹھا کھیلو کھیلو بولا کے محمد سے بال ساٹ، تلے ساٹ، بال ساٹ دے فاروق، تو چھوڑ لے چھوڑ لے، تلے مار دے بال، مار دے اسکے،